ڈھونڈنے کے حوالے سے ایک بھائی نے ہم سے سوال پوچھا ہے, اور یہ مرض مولانا آج کل عام ہے, عام ہے. گھروں کے اندر اتفاق سے اگر کاروبار کے اندر مندہ پڑ گیا, کوئی گھر کا بندہ بیمار ہو گیا یا کوئی اور پریشانی لاحق ہوگی, تو پہلا سوال ذہن کے اندر آتا ہے کہ کسی نے کوئی جادو یا ٹونا یا کوئی کالا علم یا کچھ ایسا کام نہ کیا ہو کہ جس کی بنا پر یہ مصیبت آئی ہے. اس حوالے سے ایک بھائی نے بڑا درد مندانہ سوال پوچھا کہ اگر کوئی مخالف جادو وغیرہ کر رہا ہو یا کروا رہا ہو اور تنگ کر رہا ہو تو اس کا کیا علاج ہے؟ اللہ نے قرآن مجید میں بنی اسرائیل کی تاریخ بیان کی ہے, اس میں جادو کا بھی ذکر آیا, بابل میں ہاروت اور ماروت کا واقعہ بھی بیان کیا. تو یہی بتانے کے لیے ہمیں یہ ساری سٹوری سنائی گئی کہ جب امتوں کو زوال آ جاتا ہے نا, ان کی اخلاقی حالت تباہ ہو جاتی ہے, عقیدے خراب ہو جاتے ہیں, تو گنڈے ٹونے تعویذ ٹوٹکے جادو یہی زور پکڑ جاتے ہیں. ان میں بھی یہی تھا, سورہ بقرہ میں شروع وہی کام ہے اب ہم میں کہ لوگ جادو کرتے کراتے ہیں. یہ تو واقعی حقیقت ہے کہ جادو ہے, ایسے یہ جیسے زہر اللہ نے پیدا کیا ہے, کرنا حرام ہے مگر ہے تو صحیح. آزمائش کے لیے اللہ نے ہر طرح کی چیزیں بنائی, تو لوگ کرنے سے باز نہیں آتے. بدتینت ہے, خدا سے ڈرتے نہیں. حالانکہ یہ جادوگری اتنا جرم ہے کہ صحابہ کرام نے بالاتفاق یہ فتویٰ دیا کہ حد الساحر ضربت للساحر, جس کے بارے میں یہ ثابت ہو جائے عدالت نے کہ جادو کرتا ہے اس کی سزا یہ ہے شرعی کہ تلوار سے اس کی گردن اڑا دی جائے, زندہ نہیں چھوڑنا چاہیے. بہت بڑا فتنہ ہے, گھروں کو برباد کرتے ہیں, فساد ڈالتے ہیں, تو جرم ہے. اب کرتے ہیں تو اس کے مقابلے میں ہم جادو تو نہیں کر سکتے, وہ تو کفر ہے. شیاطین سے مدد مانگنا, ان کی نظریں نیازیں دینا, اس کے مقابلے میں ہمیں اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے. قرآن مجید پڑھیں, دعائیں جو حضور نے سکھائیں وہ کریں, تو انشاءاللہ اللہ مدد فرمائے گا. اللہ غالب ہے, اسی کے حکم سے جادو تکلیف دیتا ہے, اسی کے ہاتھ میں اس جادو کا اظہارہ بھی ہے, تو اللہ سے مدد مانگنی چاہیے. اس کے لیے جو آپ نے دعا یہ فرمائی نا کہ صبح اور شام تین مرتبہ پڑھے, کوئی چیز دنیا کی اور آسمان کی اسے نقصان نہیں پہنچاتی. سادہ سی دعا, بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم, اس اللہ کے نام کی مدد میں چاہتا ہوں جس کے ہوتے ہوئے نہ زمین کی کوئی شے نقصان پہنچا سکتی نہ آسمان کی, وہ سمیع العلیم, اور وہ دعائیں سننے والا ہے اور ہمارے حالات کو جاننے والا. یہ تین مرتبہ, یہ اس کو صبح شام آپ پڑھیں, انشاءاللہ جادو ہو یا کوئی بھی انسان بھی سازش کر رہا ہوگا اللہ مہربانی سے بیماریوں سے بھی بچاؤ رہے گا. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم, یہ یاد کرنے بالکل اللہ مدد فرمائے. مولانا ہمارے شہر کے در و دیوار